صرف اور صرف یہ نظر آ رہی ہے کہ لا الہ الا
الا اللہ و محمد رسول اللہ ابھی مکمل نہیں ہوا، نماز ابھی مکمل نہیں، روزہ مکمل نہیں، حج مکمل نہیں ہوا، اور نہ اللہ کا کلام مکمل ہوا۔ جس وقت کے کلام ربانی مکمل ہوا اس وقت خداوند عالم کرا کھلا اسالکم اجرا الا المودت فی القربا، ہر کلمہ گو کا یہ فریضہ بنتا ہے، خالی قرآن کا فریضہ بنتا ہے، چاہے وہ کسی مسلک سے تعلق رکھے، چاہے وہ حنفی ہو، مالکی ہو، شافعی ہو، حنبلی ہو، جو بھی ہو ہوا کرے، کیونکہ ان کے پاس بھی یہی قرآن ہے۔ بھلے اس بات پر غور کریں کہ یہ مطالبہ مودت کس وقت ہوا ہے، تو کہنا ہوگا جس وقت کے خدا بند عالم نے اپنے حبیب سے مخاطب ہو کر کہا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس۔ بچے سے یہ حکم ربانی آیا، پیغمبر اسلام بالائے منبر گئے اور جا کر کہے کہ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا۔ جیسے ہی پیغمبر اسلام کے دہن سے یہ کلمات جاری ہوئے، ادھر سے کلام ربانی نازل ہوا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ آج کے دن کلمہ گو وہ دن تلاش کر لو کہ وہ کون سا دن تھا جس دن دین مکمل ہوا، ہر چند کہ لا الہ الا اللہ اسلام میں شامل ہے مگر مکمل دین نہیں ہے، محمد رسول اللہ اسلام میں شامل ہے مگر مکمل دین نہیں ہے، نماز روزہ حج زکوٰۃ وغیرہ وغیرہ یہ سب اسلام میں شامل ہے مگر اس کو مکمل دین نہیں کہا جاتا، بلکہ دین کا تعارف جب امام کرانا چاہے تو ان لفظوں میں تعارف کرائے، الولایت ہی دین الحق، ولایت ہی دین حق ہے، تو پتہ چلا ایک دین مجاز ہے، ایک دین حق ہے۔ جو مجاز ہے اس کی خزا ہے، جو حق ہے اس کی خزا نہیں ہے، یعنی ولایت ایک ایسا امر ہے جو امت پر نہیں رسول پر واجب ہے۔ درود کا تحفہ پیش کرے بابا کے بلا، جو آپ حضرات کی بارگاہ تک پہنچا دیا، اور الحمدللہ صبح نے خلبن قبول کیا ہے۔ جب ہی تو آوازیں بلند ہوئی، امت کی شمار میں ہے، اب تو رسول سے خدا کہہ رہا ہے، تو پتہ چلا ولایت ایک ایسا امر ہے جو رسول پر بھی واجب ہے، اور اگر اس امر خدا خاتم الانبیاء رحمت للعالمین اشرف موجودات شفیع المذنبین اگر یہ بھی عمل نہ کرتے ہوتے تو ان کے ہاتھ سے شفاعت نکل جاتی۔ گھبرا گئے، چھوٹی باتیں ہیں بھی تو گھبرا گئے، تو کہ کیسے ذکر ہوگا، کیا معلوم کر رہا ہے، رحمت چلی جاتی، رحمت چلی جاتی، اور خدا کہہ رہا ہے اگر ولایت نہیں تو اب تک تم جو کچھ پہنچائے وہ بھی نہیں، مجھے کسی چیز کی احتیاج نہیں ہے، اگر ہے تو صرف اور صرف ولایت کی احتیاج ہے، اور خدا یہ بھی کہہ کر چکا ہے ہر بارے میں میں عذر سنوں گا، سننے کے لیے آمادہ ہے، نماز کو واجب کیا ہوں عذر سن لوں گا، روزے کو واجب کیا ہوں عذر سن لوں گا، حج کو واجب کیا ہوں عذر سن لوں گا، مگر یاد رکھو ایک امر ایسا ہے رسول کا عذر نہیں سنا۔ کون سا عذر ہے رسول کا؟
رسول خدا کہہ رہے ہیں مقام کی تبدیلی سے اعلان کرو تو پتا چلا حکم ولایت ایک ایسا حکم ہے کہ اس میں خدا بند عالم ولایت کی مقام کی بھی تبدیلی برداشت نہیں کرتا. خدا کرے اسی مقام پر اگر اسی مقام پر اعلان ولایت نہیں ہوا تو نبوت ختم. نبوت میں ٹک رہی ہے تو آپ کا ایمان کیسے ٹکے گا؟ یہ بتائیں کہ آپ کا اسلام کیسے باقی رہے گا؟ اسلام کی بقا کو علی ولی اللہ کہتے ہیں. لا الہ الا اللہ کی حقیقت کو علی ولی اللہ کہتے ہیں. محمد رسول اللہ کے محافظ کو علی ولی اللہ کہتے ہیں. شریعت اسلام کے محافظ کو علی ولی اللہ کہتے ہیں. اب ایک نظر ڈالیں کہ ولایت کی حقیقت کیا ہے, کیونکہ ولایت کو دین حق کہا گیا ہے تو کہنا ہوگا ولایت میں توحید اور نبوت ہے. اور فرمایا ولایت میں توحید اور نبوت دونوں جز, دونوں اجزاء, جز دونوں جز, ایک ہے توحید دوسرے ہے نبوت. یہ ولایت میں ہے, توحید میں ولایت نہیں ہے, نبوت میں ولایت نہیں ہے. ولایت کل کو کہتے ہیں, توحید جز کو کہتے ہیں. ضرورت تھی اس کو علی ولی نے پورا کر دیا. جتنے بھی غزوے تھے وہ سارے کے سارے غزوے علی ہی کے سبب پورے ہوئے. مخاطبت رسول سے ہے, یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین. نبی جہاد کرو کفار اور منافق سے. یاد رکھیں منافق کا اطلاق اسی پر ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو کہہ رہا ہے مگر علی ولی اللہ نے. اب پتا چلا جو علی ولی اللہ نہ کہے اس کو منافق کہتے ہیں. ان کے لیے خدا کہہ رہا ہے تم جہاد کرو, اے نبی تم جہاد کرو. مگر دیکھا ہی گیا کہ پیغمبر اسلام بغیر علی کے کوئی جہاد نہیں کی. وجہ کیونکہ اعلان بعثت کے وقت یہی پیغمبر اسلام نصرت کو ناصر کو تلاش کر رہے تھے. کوئی میرا ناصر ہے, کوئی میرا مددگار ہے. ایک عجیب و غریب جملہ میرے ذہن میں آیا, انشاءاللہ تعالی آپ تک قادم پہنچائے گا, کیونکہ یہ باتیں تو آپ کی سنی ہوئی ہیں. اب جو پیش کرنے جا رہا ہوں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ بات سنی ہوئی نہیں ہے. ہے کوئی میرا ناصر, ہے کوئی میرا مددگار, ہے کوئی میرا ناصر, ہے کوئی میرا مددگار. یا رسول اللہ, کہ جس وقت آپ ناصر کو تلاش کر رہے تھے اللہ نے تھا. مسلسل مجھے تقاریر کرنی ہے, آپ رفتہ رفتہ بولتے ہیں, میں نان اسٹاپ بول رہا ہوں. اے مسلسل ابھی دو گھنٹے پھر یہاں, پھر صبح سے مجھے ذکر کرنا ہے. آپ کو جب بات پسند آتی ہے کوئی تو مسکرا لیتا ہے, کوئی سر ہلاتا ہے, کوئی سبحان اللہ کہتا ہے. تو خادم کیا مروضہ کر رہا ہے غور فرمائیں. یا رسول اللہ, اللہ کہہ رہا ہے جب کوئی بندہ سب سے کٹ کر مجھ سے طلب حاجت کرے تو میں اس کی حاجت کو پورا کروں گا. مگر دیکھنے میں آیا تاریخ گوا, مورخ گوا, حلالی گوا, حرامی نے حلالی گوا ہے. رسول خدا آگ بلند کر کر لے کر رہے تو میری نصرت کر, کرنا ہے نہیں, بلکہ پیغمبر اسلام کہہ رہے ہیں
ہے کوئی میرا ناصر اللہ کو رکھتے ہوئے اللہ کو رکھتے ہوئے پیغمبر اسلام کرے ہے کوئی میرا ناصر ہے کوئی میرا مددگار ایک مرتبہ علی ولی اٹھ کر کہنے لگے انا انا یا رسول اللہ کوئی آیت نازل نہیں ہوئی کوئی آیت نازل نہیں ہوئی کوئی جبرائیل ہی آئے وہی لے کر کہ اے علی تم انا بولو نہیں ولی محتاج نہیں ہوتا ولی محتاج نہیں ہوتا حر ہوتا ہے حر ہوتا ہے اس لفظوں کو خدا کرنا اس انا کو اللہ بھی نہیں کاٹ سکتا انا کہنا اللہ کا انا کہنا ہے اللہ کا انا کہنا ہے کاہے کے لیے ناصر کو تلاش کر رہے ہیں تو کہنا ہوگا کہنا ہوگا شریعت کے لیے شریعت کے محافظ کو علی کہتے ہیں شریعت کے محافظ کو علی کہتے ہیں ولایت کے محافظ کو
تین کے مد میں تقدم، اللہ اکبر، ہر چند کے عباس بعد میں ہیں، جو تقدم میں ہے وہ تعظیم کر رہا ہے. نہیں مجھے مجبور کر دیے تفصیل میں جانا، آپ مجبور کیے. امامت کس کو کہتے ہیں؟ تقدم کو کہتے ہیں. تقدم یعنی کچھ نہیں، کچھ نہیں، ظاہر اللہ ہے باطن امامت ہے، اس کو تقدم کہتے ہیں. یہ ظاہر ہوا جو اللہ کے ساتھ تھا وہ ظاہر ہوا. عباس آ گئے، عباس آ گئے. علم خدا تعظیم ہے، قدرت خدا تعظیم ہے، حکم خدا تعظیم ہے. جس کی تعظیم انبیاء کر رہے ہیں اس کی تعظیم، وہ عباس کی تعظیم کر رہا ہے. یہی سبب تھا کہ قدرت خدا عباس کی تعظیم کرے، تو خدا نے یہ طے کیا، خدا نے یہ طے کیا عباس کو باب الحوائج بنا کر. ایک جملہ بول قبول کر لیں گے؟ نہیں، تھوڑے سکتے میں ہے اس وقت پوچھ رہا ہوں، حیبت زدہ ہے. اس وقت نہیں ہو سکتا جب تک کہ امام نہ آئے، قافلہ اس
جو جیسا سننا چاہتا ہے سن لے، سن لے، ارادہ خدا کو امام کرتے ہیں، ظاہر ہے جو یہ چاہتے ہیں وہ چاہتا ہے، جو وہ چاہتے ہیں یہ اس سے خبر کی میری مجلس اس کو دہرانے نہ دیں۔ خیر الحمدللہ دہراؤں گا پھر نئی بات پیش کروں گا، ایسا نہیں ہے، میں یہاں سے مانگتا ہوں، میں کتابوں میں سے علم نہیں لیتا، باب الحوائج کے پاس سے علم ملتا ہے، شہزادی کے خدموں سے علم نکلتا ہے، شہزادی جس ناقے پہ سوار ہو جائے اس کا چہرہ نور خدا ہو جائے، یہ ہے ان کے خدموں کا اثر۔ یاد رکھو امام جانتا ہے، امام جانتا ہے، اگر عباس کو میں اجازت دے دوں تو اس تاریخ کے بعد اللہ کا وعدہ ختم ہو جائے، اللہ کا وعدہ ختم، اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا ایمان کے خون کا بدلہ ہے، وہ کام عباس کر دے گا، نہیں پہنچے یا گھبرا رہے یا گھبرا رہے، اس تاریخ کے بعد یہ سمجھ میں نہیں آتا اللہ کون ہے، ذکر مصائب کرو، اس کے بعد یقین کی نیند سو،
اس یقین کے ساتھ کہ جنت ہمارے گھر میں ہے. یا اللہ جنت ہمارے گھر میں ہے. ہاں جب نماز پڑھ لیں گے اگر فرش ایسا بچھی بھی نہیں ہے تو. یہ لگڑے مولوی کو ہمارے نماز کی فکر کیوں پڑی؟ مجھے یہ فکر ہے. تم کو یہ فکر کیوں پڑی یہ بتاؤ یار. ہماری نماز ہمارا روزہ ہمارا حج ہمارا زکات. ارے تم اپنا کام کرو یار, پیسے بٹورو, پیٹ بڑا کرو, مومنین کا حافظ کرو, ان کو بھوکے مارو, تم موٹے ہو گئے. ہمارے نماز اور روزہ حج زکات کی فکر تم کو کیوں؟ قاضی جی دبلے کیوں شہر کا دے جا رہے؟ یہ قاضی ایسے ملے دبلے نہیں ہیں موٹے. بہت غور کیا, بہت فکر کیا کہ یوں اتنے موٹے کیوں ہیں؟ حاجی جی تو دبلے ہوتے ہیں. ارے اتنے لئیم شہیم کیوں ہیں؟ پیٹ میں گناہ ہے. اچھا بات بری لگی؟ نہیں لگی تو درود پڑھو جس کو لگی. ہم مولا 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 کر رہے ہیں, یہ مولوی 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 مولوی. سارے انبیاء کی تسبیح مولا مولا, رسول اللہ کی تسبیح مولا مولا, مولایوں کی تسبیح مولا مولا, مخصرین کی تسبیح مولوی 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 مولوی. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. استغفر اللہ. درود پڑھیے بابا. کریں گے, وقت کافی بڑھ چکا ہے. آپ کو ماتم بھی کرنا ہے, ماتم بھی کرنا ہے. اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے حسین اجازت نہیں دے. جب ایک مومن دیکھتا ہے تو نور خدا کو ذریعہ بنا کر, یہ تو عین اللہ دیکھ رہا ہے, یہ تو عین اللہ دیکھ رہا ہے. کیسے اجازت دوں؟ بار بار عباس پوچھ رہے ہیں. نہ ایک سمپل حسین نے بتا دیا, ہمارے گھر کا بچہ شجی ہوتا ہے, یہ تو مانگا گیا. ارے ہمارے گھر کے بچے کی شجاعت اگر دیکھنا چاہتے ہو آنکھوں میں دیکھو, آنکھوں میں. ایک علی اصغر نے نگاہ کی, لبوں پر زبان پھیری, لشکر منقلب ہو گیا. تو اب سچ بتاؤ, عباس کا سامنا کر سکتے ہیں؟ نہ. حسین نے کہا نہ, اجازت دے دو پھر اللہ کی عبادت رہ جائے گی. بات لوگ ابھی غور کر رہے ہیں کیا بول دیے. کیسا کچھ نہیں ہوتا اس سے. عباس کہہ رہا ہوں سبحان اللہ بولو, اسی میں تمہاری بخشائش ہے. سمجھ کر سبحان اللہ تم سمجھیں گے. عباس کو اللہ دے رہا ہے, علی لے رہا ہے, حسین طلب کر رہے ہیں. آپ سمجھ لے رہے ہیں میری نگاہوں کے سامنے تو وہ بھی سارے باب الیقین کے سامنے ہے. جو دیکھتا ہوں وہ بولتا ہوں. بولے گے ایک کام کیا سب سے کٹ کر اللہ کرا مجھ سے
حاجت تک لیو یا اللہ خود تک لے Yeah.
رکھ لو میرا فون لے لیتا ہوں. پپاؤ ادھر ہی پپاؤ. Yeah.
Hey,
میرا راضی کہاں ہو
ميرا بچا ہے کہاں
Thank you.
يا الله يا بعد الله